أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم قارئین و ناظرین و سامعین، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا دریا سندھ بپھر چکا ہے اور بہت تیزی کے ساتھ کٹاؤ جاری ہے. دنیا والے دیکھ رہے ہیں تماشے اور غریب لوگ وہاں پہ مر رہا ہے. یہ دریا سندھ کا کٹاؤ دریا سندھ کے مقام سی پیک سے ہوتا ہوا، محمد شریف والی سے ہوتا ہوا، شیخ والی سے کچا نورنگا میں تباہی مچاتا ہے اور دیکھنے والے دیکھتے رہتے ہیں اور نظارے کرتے رہتے ہیں. یقیناً آپ جا کے وہاں دیکھیں تو لوگوں کے مسائل، لوگوں کے لیے پرابلم کہ رہنے کی جگہ نہیں ہے، کچے مکان ہیں، ان کے جو تھلے بنائے ہوئے ہیں ان کے اوپر پانی بھی چڑھ جاتا ہے. بارکیف اللہ تعالیٰ رحم کرے، ہمیں اللہ تعالیٰ اس مصیبت اور آفات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں لوگوں کی امداد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایسے میں نظارے کرنے کی نہیں بلکہ ہمیں ان کی امداد کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہاں سے ہم کیمرے اٹھا کے وہاں پہ نظارے کیچ کر رہے ہوتے ہیں. آپ سب لوگوں سے میری یہی اپیل ہے کہ جیسے کیسے ہو سکے اپنا وقت نکال کے ان لوگوں کی آہ زاری سنیں اور ان کے ساتھ محبت و شفقت کے ساتھ جتنے بھی ان کی امداد کر سکتے ہیں آپ ان کی امداد کریں، تاکہ آنے والے کال میں آپ لوگ سرخرو ہو سکیں اور آپ کے لیے آسانی پیدا ہو سکے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت بڑا ٹیوب ویل تھا، ہستا بستا ایک گھر تھا، لیکن آج ایک یہ ویرانے میں پڑا ہوا ہے. مونگی کی فصل بالکل تباہ ہو گئی ہے، تل کی فصل تباہ ہو گئی ہے، لوگ حال و بحال اپنے گھروں میں بیٹھ گیا ہے، جانوروں کا چارہ نہیں ہے. لوگ کیسے مشکل حالات سے نکل کر جانوروں کا چارہ کاٹنے کے لیے دور دور تک جاتے ہیں اور سر پہ اٹھا کے واپس آتے ہیں. آپ کو چاہیے کہ آپ ان لوگوں کی خصوصی طور پر امداد کریں اور ان کے لیے وقت نکالیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. پانے جائے نبی اللہ.